बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अल-मुर्शिद के साथ मुनव्वर अतीक हाजिर खिदमत। नाज़रीन मोहतरम, कुरान मजीद फुरकान हमीद रहती दुनिया तक राह हिदायत है। आज के इस दौर में हम किस तरह से कुरान मजीद से हिदायत हासिल करके कामयाबी और कामरानी की मनाजिल तय कर सकते हैं, ये हमारे इस प्रोग्राम का मकसद है। और इसमें हमारी रहनुमाई के लिए हमारे बहुत ही मोहतरम जनाब हजरत अमीर मोहम्मद अकरम अवान साहब हमारे साथ हर प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद हुआ करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, हजरत अमीर मोहम्मद अकरम अवान साहब का मैं मुख्तसर सा तारुफ करवाता चलूँ। वैसे तो बहुत सारे हवाले हैं इनके तारुफ के। आप रूहानी एतबार से सिलसिला नक्शबंदिया अवैसिया के शेख हैं और लाखों की तादाद में लोग इस आस्थाने से फ्यूज़ो बरकत समेटते हैं। इसके अलावा आपको ये सादत हासिल है कि आपने कुरान मजीद फुरकान हमीद का तर्जमा किया, तफसीर आपने उसकी लिखी और उसके साथ पंजाबी के अंदर पहली दफ़ा किसी ने कुरान मजीद का तर्जमा, उसका मफ़हूम बयान किया और उसके करीब तरीन और बहुत ही खूबसूरत और कुदरतुल्लाह एंड कंपनी ने उसको प्रिंट किया। वो इसके पब्लिशर हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे कि इल्म क्या है। कुरान मजीद की जब इब्तिदा हुई तो उसमें इकरा से शुरुआत हुई। पढ़ो, क्यों पढ़ो, क्या पढ़ो और पढ़ना क्यों जरूरी है, सीखना क्यों जरूरी है, इल्म हासिल करना क्यों जरूरी है और इल्म है क्या, आज का हमारा ये टॉपिक है। और इसमें हम बात करेंगे जनाब हजरत अमीर मोहम्मद अकरम अवान साहब से। हजरत साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया और इस अहम मोड़ पे कि जब हमारा मुल्क बहुत सारे बहरानों में घिरा हुआ है तो हमें ज़रूरत है कि हम उस किताब मुक़द्दस की तरफ लौट कर आएँ और उससे राह हिदायत पाएँ। आज इल्म के ऊपर हम बात करेंगे। आप ये फरमाइएगा कि इल्म क्या है बेसिकली और इसकी बुनियादी तकसीम क्या है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व सहबिही अजमईन आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इल्म बुनियादी तौर पर जानने को कहते हैं। किसी शय के बारे आप कितना जानते हैं। और तख्लीकी तौर पर इसकी दो किस्में हैं। एक इल्म है हर ज़ी रूह को फितरी तौर पर अता होता है जिंदा रहने के लिए। वो इंसान में भी है, हर जानदार में, हर जानवर में भी। आप देखते हैं मछली का बच्चा पैदा होता है तो उसे कोई तैरना सिखाता नहीं, वो उसका फितरी इल्म है। जानवर का, गाय भैंस का बच्चा पैदा होता है तो माँ का दूध तलाश कर लेता है, उसे पता है मेरी ज़िंदगी का सबब है। इसी तरह इंसान के भी बाज़ उलूम फितरी होते हैं जो ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं, वो हर ज़ी रूह को अता होते हैं। दूसरा इल्म होता है कसबी, जो इल्म हासिल किया जाता है। मसलन आप मछली को भी कई करतब करते देखते हैं, वो उसे सिखाए जाते हैं। फितरी तो होते तो सब में होते, वो कसबी इल्म होता है और उसकी हुदूद हैं हर जानवर की अपनी इस्तेदाद के मुताबिक। और उसकी हकीकत जो है वो इस्तेदाद इंसान को दी गई है कि उसके इल्मों की कोई हद नहीं है, कहाँ तक वो हासिल करता है। आज तक किसी ने ये नहीं कहा कि इसकी इंतहा हो गई है। इल्म की इंतहा नहीं है। और कसबी इल्म जो है, जो कसब यानी कि जो मेहनत से आप हासिल करते हैं उसे कसबी इल्म कहेंगे जी। कसबी इल्म कितनी तरह के हैं। कसबी इल्म की नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया है, कसबी इल्म को आपने फरमाया अल इल्म, द नॉलेज। कुल्ली इल्म जो है फरमाया अल इल्म इल्मान, इसके दो हिस्से हैं, इल्मुल अदियान व इल्मुल अब्दान और कमा काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कसबी ये जो इल्म है हुसूल की हासिल किया जाता है, कसबी और हुसूली, इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्सा इसका इल्मुल अदियान है, यानी अकायद, नज़रियात,
ذات باری کے بارے جاننا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے، آخرت کے بارے اور اعمال کی جزا و سزا کے بارے جاننا، یہ سارا علم الادیان ہے، جسے آپ کہہ سکتے ہیں نارمیٹو سائنسز. اور یہ حضور نے پہلا حصہ فرمایا ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس کو اولیت دی، علم الادیان کو اولیت دی ہے. اور دوسرا علم ہے علم الابدان، فزیکل سائنسز، چیزوں کا علم، کیسے بنتی ہیں، کیسے استعمال کی جاتی ہیں، کیا نفع ہے، کیا نقصان ہے، یعنی فزیکل تھنگس کا جو علم ہے وہ سارا اس میں آ جاتا ہے. تو مکمل علم جو ہے اس کے دو حصے ہیں. ایک حصہ عقائد و نظریات، یا آپ کہہ سکتے ہیں دین کا علم، دنیا و آخرت، دنیا کے اعمال کا آخرت میں نتیجہ کیا ہوگا، یہ سارا جوڑ کے اسے علم الادیان کہیں گے. اور دوسرا فزیکل سائنسز کا علم الابدان. اچھا، اس میں چونکہ ہمارے پروگرام کا جو نام ہے وہ بھی المرشد ہے، اور مرشد کا مطلب رہنمائی کرنے والا، استاد، سیدھا راستہ دکھانے والا. استاد اور علم، اس کا کیا تعلق ہے؟ اور یہ اتنا سختی سے کیوں کہا گیا کہ علم حاصل کرو، خواہ تمہیں اس کے لیے چین جانا پڑے؟ اور یہ کون سا علم ہے جس کے لیے؟ یہ محاورتاً ارشاد فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ چین عرب سے اس وقت بہت دور سمجھا جاتا تھا، اور عرب میں منڈیاں لگتی تھیں، اور ان میں مغرب سے بھی لوگ آتے تھے اور مشرق سے بھی، ہندوستان سے بھی لوگ جاتے تھے اور چین سے بھی جاتے تھے. تو جتنے لوگ وہاں جمع ہوتے تھے اس سے بہت زیادہ دور ان ممالک میں چین تھا. تو محاورتاً حضور نے فرمایا کہ خواہ چین بھی جانا پڑے، یعنی جتنا بھی لمبا سفر کرنا پڑے تو علم حاصل کرو. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ کریم نے جو عظمت دی ہے اس کی بنیاد علم ہے. جتنا علم وہ حاصل کرتا ہے اتنا اس کی جو زندگی اور اس کی فکر اور اس کا کردار وہ پالش ہوتا جاتا ہے، اور وہ خوبصورت انسان بنتا چلا جاتا ہے. تو اگر وہ پالش نہ ہو تو پھر حیوان میں اور انسان میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا. محض کھانا کھایا، سو گئے، بچے پیدا کیے، مر گئے. اس لیے علم کی تاکید کی گئی. اچھا، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جب دین کو پڑھتے ہیں اور پھر اس میں پھر دیگر چیزیں بھی پڑھتے ہیں، تو وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ عرصے بعد وہ دین سے دور ہو جاتے ہیں. تو ان کے پڑھنے کا سٹائل ٹھیک نہیں ہوتا، یا ان کو یہ علم نہیں ہوتا کہ ہم نے علم حاصل کیسے کرنا ہے؟ کیا وجوہات ہوتی ہیں اس میں؟ دو باتیں ہوتی ہیں اس میں. ایک تو جو آپ نے پہلے فرمایا کہ استاد یا مرشد، تو ہر پڑھا ہوا آدمی استاد نہیں ہوتا. آپ دیکھتے ہیں ہمارے پاس لوگ ہوتے ہیں بہت علم حاصل کرتے ہیں اور آگے پڑھا بھی سکتے ہیں، لیکن انہیں کہا جائے تو وہ لیکچر نہیں دے سکتے. بعض بہت پڑھے لکھے آدمی ہوتے ہیں، تصنیف کر سکتے ہیں، پڑھا نہیں سکتے، لیکچر نہیں دے سکتے، کتاب لکھ لیتے ہیں. تو استاد کے لیے یہ خصوصیت ضروری ہے کہ وہ علم حاصل بھی کرے اور علم منتقل کرنے کی استعداد بھی رکھتا ہو. تو ہمارے ہاں بنیادی طور پر یہ نہیں دیکھا جاتا. ہم سمجھتے ہیں یہ آدمی، اس کے پاس یہ ڈگری ہے، یہ استاد ہے. یہ ضروری نہیں. استاد کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے پاس سند بھی ہو، وہ پڑھا لکھا بھی ہو اور علم منتقل بھی کر سکتا ہو. بنیادی غلطی تو یہاں سے ہوتی ہے. دوسری بہت بڑی غلطی جو ہوتی ہے وہ حصول علم میں ہوتی ہے، چونکہ دین کا علم جو ہے وہ دماغ میں سماتا نہیں ہے. دماغ اس کا تجزیہ صحیح نہیں کر سکتا. دماغ جب وہ دل میں سماتا ہے تو پھر دماغ اس کی اچھی بری چیزیں دیکھ سکتا ہے، اس کی اچھائیاں دماغ پر عیاں ہوتی ہیں. تو اگر دل میں نہ جائے تو پھر جیسے آپ دیوار پر پانی مار رہے ہیں، اس کے اندر تو اس کا کوئی اثر نہیں ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. چونکہ ذرائع علم جو ہیں وہ بنیادی طور پر قرآن کریم نے 3 بتایا. اخرج من بطون امہاتکم لا یعلمون شیئا، تمہیں ماؤں کے پیٹوں سے پیدا کیا، تم کچھ نہیں جانتے تھے. پھر تمہیں السمع والبصر والافئدہ، 3 چیزیں بنیادی عطا کی، سمع، بصارت اور افئدہ، نہاں خانہ دل. دل کا انتہائی گہرائی میں ایک نقطہ.
تو ہم سما کو بھی استعمال کرتے ہیں، بصر کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ آپ کو کتنے لوگ ملے ہیں جنہوں نے دل میں بھی علم کو سمویا ہو، دل سے علم حاصل کیا؟